बाजी ने तो अपने वफ़ादारों को कुत्ते जितना दर्जा भी नहीं दिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज से कई महीने पहले, 2-3 महीने पहले, एक दिन बेबू आंटी के गले में फंस गई थी, बीगू जी के गले में फंस गई थी कुत्ते की हड्डी। जी बिल्कुल, कुत्ते की हड्डी। और उसके ऊपर बिल्कुल उन्होंने वीडियो भी बनाई थी। सॉरी, कुत्ते की हड्डी नहीं थी, चिकन खा रही थी और कोई हड्डी उनके हलक में फंस गई थी और पूरी रात तड़पते हुए गुजारी थी। पूरी रात उनका बेटा उनको हॉस्पिटल्स में लेकर घूम रहा था और फिर एक हॉस्पिटल में जाकर उसने वो हड्डी अपनी माँ के हलक से निकलवाई थी। ये मोहतरमा जो है बीगू आंटी पूरा टाइम रोती रही, 4-4 आंसू जाते रहे। वो हड्डी इनके हलक में ऐसी फंसी थी, ना ये मुंह खुला रख सक रही थी ना बंद, और बिल्कुल ऐसे मुंह खुला हुआ, ज़बान बाहर लटकी हुई, ये इनकी हालत थी। इन्होंने खुद उसके ऊपर व्लॉग बनाया था, व्लॉग अपलोड भी किया था। उसके ऊपर मैंने रिएक्शन दिया था, पता नहीं क्यों, क्या मसला हो रहा था, मेरा वो रिएक्शन किसी वजह से अपलोड नहीं हो पा रहा था, सेफ ही नहीं हो रहा था, मेरे काइन मास्टर में कोई मसला आया हुआ था। खैर, तो फिर मैंने उसको रहने दिया। बहुत सारे और टॉपिक्स चल रहे थे उस पर, उनके ऊपर बात करना ज़रूरी थी, तो वो मैंने इग्नोर कर दिया। लेकिन दोस्तों, आज वैसे मेरी ये नेचर नहीं है, मैं इस तरह किसी की तज़लील नहीं करती हूँ, लेकिन आज आखिर मुझे कहने पर मजबूर कर दिया इस सदमाबाजी ने कि वो अपने सपोर्टर्स यानी कि सितारा के हेटर्स को कुत्ते की वफ़ा के बराबर भी उनकी वफ़ा को नहीं समझती। कल जिस वीडियो के ऊपर मैंने रिएक्शन दिया था, ज़ाहिर सी बात है कल ही उनका एक व्लॉग आया था जिसमें वो दोबारा से लोगों को यकीन दिलाने के लिए जो है वो इंसिस्ट कर रही थी और कह रही थी मैं सच्ची हूँ। तो उस वीडियो के अंदर उन्होंने रियलिटी खोली है दोस्तों कि वो अपने सपोर्टर्स को किस जगह रखती हैं और क्या समझती हैं, क्या वैल्यू देती हैं, क्या दर्जा देती हैं। दोस्तों, पहला सवाल तो ये उठता है, ये मरीम फाद ने भी आज उनसे सवाल किया और मेरा भी उनसे सवाल है कि आखिर क्यों लोग तुम्हें छोड़कर चले जाते हैं? ऐसा क्या है? जैसे कल मैंने कहा था कि आखिर इसको दोबारा आकर हर कुछ अरसे बाद, हर कुछ हफ्ते बाद, कुछ महीने बाद आकर इसको यकीन दिलाना पड़ता है मैं सच्ची थी। जैसे पिछले 2-3 महीने, 4 महीने पहले ये लाइव्स में आना शुरू हो गई थी, 1-2 लाइव्स में आई थी 2-4 दिन, और उन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि मैं सच्ची थी और मैं जीत गई हूँ, मेरी जीत हो गई है, मैं जीत गई हूँ, मेरी जीत हो गई। और अब बेचारी को इतने अरसे बाद फिर आकर यकीन दिलाना पड़ रहा है मैं सच्ची हूँ। यानी कि ये एक नफसियाती औरत है और इसको थोड़ा ना खुद भी पता चल जाता है कि लोग इसको अभी तक सच्चा नहीं समझ रहे। लेकिन अब ये मेरा इससे सवाल है कि इसका कोई जवाब है तुम्हारे पास? कितनी आके तुम बटरिंग करती हो और सब कुछ करती हो, उसके बावजूद तुम्हारे अपने सपोर्टर तुम्हारे ख़िलाफ़ हो जाते हैं। डॉली तुम्हारे ख़िलाफ़ हुई, मुस्लिमा तुम्हारे ख़िलाफ़ हुई, इनसाइडर तुम्हारे ख़िलाफ़ हुआ, बिया तुम्हारे ख़िलाफ़ हुआ। बिया के साथ उसकी टीम में जितनी सारी थी, बहुत सारी थी, नाम नहीं आते, कभी ध्यान से सुना भी नहीं, वो तमाम की तमाम तुम्हारे ख़िलाफ़ हुई। लेकिन क्यों क्या तुम्हें कन्विंस नहीं कर पाई? इन 1.5 सालों में तुम्हें कन्विंस नहीं कर पाई? दोस्तों, सबसे बड़ा जो इसका आंसर है, जो इस चीज़ की हकीकत है, वो मैं आगे आपको बताने जा रही हूँ, जिस मोहतरमा ने कल ख़ुद बताया। ये कल कहती है कि मेरे लिए लड़ रहे थे, गालम गलोच कर रहे थे, मुझे सपोर्ट कर रहे थे, पैनल्स लगा के बैठे होते थे, 24 घंटे मेरे लिए बात करते, ना दिन देखा ना रात देखी, मुझे सपोर्ट किया मेरे सेकंड लीडर्स ने। और साथ में पता है क्या कहती है? ध्यान शायद नहीं दिया किसी ने, क्योंकि किसी ने भी इस चीज़ के ऊपर रिएक्शन नहीं दिया। साथ में मोहतरमा कहती हैं कि वो मुझे क्यों सपोर्ट कर रहे थे? इसलिए कि उन्हें मुझसे वो वीडियोस और तस्वीरें चाहिए थी जो कि मैंने अपनी एक बहुत अच्छी सिस्टर, बहुत अच्छी सपोर्टर के कहने पर, बहुत अच्छी मेरी व्यूवर हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनके कहने पर मैंने आज तक वो किसी को नहीं दिखाई, जिनसे मेरा शौहर मेरी बहन के साथ गुनाहगार साबित होता है। ये देखें, सब कुछ लपेट के गोबर समेत, ठीक है, गंदगी गलाजत समेत उठा के पटक के इसने अपने सपोर्टर्स के मुंह यानी सितारा के हेटर्स के मुंह पे मारा। कुत्ते होते हैं ना, कुत्ते, उनकी वफ़ा को भी वैल्यू दी जाती है। और देख लो, क्योंकि दोस्तों ये वो लोग हैं जिन्हें हमने शुरू से आप लोगों से कहा था कि ये इसके सपोर्टर नहीं हैं, ये सितारा के हेटर हैं। और ये क्यों इससे मुतनफ़र हो जाते हैं? आए दिन कोई ना कोई इसको छोड़ के जा रहा होता है, क्यों? क्योंकि ये भी दिल से जानती है कि वो इसके साथ लॉयल नहीं है, और वो भी दिल से जानते हैं कि ये उनके साथ लॉयल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसने खुद अपनी कल वीडियो में बोल दिया
کہ وہ لڑ رہے تھے، مر رہے تھے، سب کر رہے تھے، مجھے سپورٹ کر رہے تھے صرف اس لیے کہ انہیں مجھ سے وہ ویڈیوز اور تصویریں چاہیے تھیں، یعنی کہ وہ تمہاری محبت میں نہیں کر رہے تھے. تم نے کھلے لفظوں میں کہا، اور کھلے لفظوں میں تم نے کہا کہ وہ ستارہ سے نفرت کے مارے کر رہے تھے. تو تمہیں یاد ہوگا آج سے 1.5 سال پہلے ہم تمام جو اس وقت کے چینل ہولڈر سپورٹرز تھے، جن کے چینل بعد میں بنے ہیں ان کی بات نہیں کر رہی، جن کے پہلے سے چینل تھے، وہ تمہیں یہی بتا رہے تھے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں تم اپنا سپورٹر سمجھ رہی ہو، جو تمہارے پورے خاندان کے ہیٹر ہیں، دراصل تمہارے سپورٹر ہیں ہی نہیں. تو دوستو یہ بھی اچھے سے جانتی تھی کہ یہ لوگ اس کے سپورٹر نہیں ہیں، یہ ستارہ کے ہیٹر ہیں، اور یہ اس کو اتنا زیادہ جو سپورٹ کر رہے ہیں وہ سب ڈرامہ ہے. کتے کی وفاداری جتنا بھی درجہ نہیں دیا بھائی، کتے کی وفاداری جتنا درجہ بھی نہیں دیا. کیوں؟ کیونکہ بہت سیدھی ہیں، بہت اللہ والی ہیں، بہت نیک خاتون ہیں، کسی کے لیے برا گمان بھی اپنے من میں نہیں لاتی، اپنے دھیان میں نہیں لاتی. یار من دماغ تو اندر ہوتا ہے نا بندے کے اندر، نہیں، یہ باہر سے بھی نہیں گزرنے دیتی ہیں ایسے گمان کو، کسی کے بارے میں کچھ برا نہ سوچتی ہیں نہ بولتی ہیں. اسی لیے کل آ کر سچ ان کی اس کالی زبان سے پھسل گیا، جہاں کہ ان محترمہ نے کہا ہے کہ مجھے بہت زیادہ سپورٹ کر رہے تھے، میرے لیے لڑ رہے تھے، مر رہے تھے، یہ کر رہے تھے، وہ کر رہے تھے، صرف اس لیے کہ انہیں وہ تصویریں اور ویڈیوز چاہیے تھی، اور سوری میں وہ نہیں دے سکتی. صاف الفاظ میں آ کر کہا. یہ تھی تم لوگوں کی اصلیت، اور سپورٹ کرو اس خود غرض عورت کو جو اپنی ماں کی نہیں ہوئی، اپنے شوہر کی نہیں ہوئی، اپنی بہن کی نہیں ہوئی، خاندان کی عزت کی نہیں ہوئی، ارے چھوڑو، اولاد کی نہیں ہوئی، بیٹیوں کی نہیں ہوئی. بیٹیوں پہ انگلیاں اٹھوائی ہیں اس نے اپنی، دوسروں کی بیٹیوں کو چھوڑو، اپنی بیٹیوں پہ انگلیاں اٹھوائی ہیں اس نے، تو وہ تمہاری کیا ہوگی؟ اور اس محترمہ نے آ کر اپنی لیکڈ وائس کا کوئی یہاں پر کلیریفیکیشن نہیں دی. وہ وائس جو جہاز شاہ نے لیک کروائی ہے، اور جہاز شاہ نے واضح طور پر بتا کر کہ اس کو بہت سے لوگ خود سمجھ جائیں گے، اور سمجھنے والوں کو اشارہ کافی ہے، سمجھنے والوں کو خود سمجھ آ جائے گی. جس وائس میں یہ محترمہ وہاں پر واضح طور پر کہتی ہے کہ صلح ہی صلح ہے، صرف یوٹیوب پہ نہیں بتایا جائے گا. صلح ہی صلح ہے، ویسے تو صلح ہی صلح ہے، صرف یوٹیوب پر نہیں بتایا گیا. اور کل آ کر محترمہ کہتی ہیں کہ قبر تک اس سے صلح نہیں ہو سکتی میری. کیوں؟ بیک سٹیج تمہاری وائسز ہیں، تم نے بیک سٹیج جو ہے نا بتایا جہاز شاہ کو. کہنا تو چاہیے کہ تمہارے بوائے فرینڈ کو، کیونکہ تمہارے ساتھ بڑی اس کی وائسز لیک ہو رہی ہیں، ستارہ کے ساتھ تو نہیں، تمہارے ساتھ لیک ہو رہی ہیں. کہنا تو چاہیے کہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے، لیکن چلو ہم مارجن دے دیتے ہیں، کوئی بات نہیں. کریکٹر ایسیسینیشن نہیں کرتے نا ہم ستارہ کے سپورٹرز. خیر، تو یہاں اس بات کو آ کے دوستو اس نے کلیئر نہیں کیا کہ اس کی وائس اور ریسنٹ وائس ہے، اور اسی کے فرینڈ جہاز شاہ نے آ کر لیک کی ہے، جس میں یہ کہہ رہی ہے کہ صلح ہی صلح ہے، بس یوٹیوب کے اوپر بات نہیں ہے، یوٹیوب کے اوپر صلح نہیں ہے، یوٹیوب کے اوپر صلح نہیں دکھانی ہے. مطلب کہ آڈینس کو چے بنانا ہے. اب آپ اس کو چریا سمجھ لیں، چوتیا سمجھ لیں، چونا سمجھ لیں، جو بھی ٹھیک، آڈینس کو چے بنانا ہے. یوٹیوب کے اوپر صلح نہیں ہے، بیک سٹیج صلح ہی صلح ہے. وہ بندی جس کی ایسی وائس لیک ہوتی ہے اور ویری نیکسٹ ڈے آ کر وہ کہتی ہے کہ قبر تک میں اس عورت سے صلح نہیں کر سکتی. اس کے پاس اس سچ کو کلیئر کرنے کے کوئی آنسر نہیں تھے، کوئی جواب نہیں تھی. یہ گول کر گئی ان چیزوں کو. بی بی اپنی وائس کے بارے میں بتاؤ کہ تمہاری یہ وائس جو لیک ہوئی ہے اس میں تم واضح طور پر کہہ رہی ہو صلح ہی صلح ہے. ٹھیک ہے، صلح دوستو اس نے کی ہوئی ہے بیک سٹیج. اس نے اپنی ماں کے کہنے کے اوپر معافیاں مانگی ہوئی ہیں ستارہ سے. صرف یہ چیز ہے کہ ستارہ اس کی معافی کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہے، اس لیے اس نے ماں کے کہنے پر تو کہہ دیا ہوگا ٹھیک ہے بات ختم ہو گئی، لیکن اب ہم میں پہلے والی بات نہیں ہے. اگر ایسی کوئی چیز اس کی طرف سے ہوتی نا تو یہ آ کر کل کی ویڈیو میں یہ بول دیتی کہ ہاں ماں کے کہنے کے اوپر ہم لوگوں نے اپنے بیچ میں جو ہے وہ نفرتیں جھگڑے ختم کر دیے ہیں، معاملوں کو روک دیا ہے، لیکن ہم بات نہیں کریں گے ایک دوسرے سے کبھی بھی نہیں. اس نے آ کر جھوٹ بولا اور کہا میری قبر تک صلح نہیں ہو سکتی، جبکہ وائسز میں اس نے کہا ہے کہ صلح ہی صلح ہے، بس یوٹیوب کے اوپر نہیں ہے. وہ کیونکہ اس کا دل کرتا ہے کہ ستارہ واپس سے اس سے صلح کر لے، اور ستارہ نے واضح طور پر اس طرح کہہ رکھا ہے
کہ میری تم سے کوئی صلح نہیں ہے، تم نے مجھے جتنا رسوا کرنا تھا وہ تم نے کر لیا، تم نے میرے بچیوں کے فیوچر کا نہیں سوچا، مجھ پر اتنا گھناؤنا الزام لگایا صرف اس لیے کہ میں نے تمہاری ڈیمانڈ پوری نہیں کی، تو میں ماں کے کہنے کے اوپر اس بات کو ختم کر رہی ہوں۔ باقی میری تم سے کوئی صلح ایسی نہیں ہے کہ جیسے ہم پہلے بہنیں تھیں ایسی صلح ہو، ایسی کوئی صلح نہیں ہے جی دوستوں، اسی لیے اس چیز کو آ کر کلیئر نہیں کر سکتے۔ خیر دوستو، اس وقت کے لیے اتنا کافی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا، جانے سے پہلے لائک کیجیے گا، ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنا یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔